अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आज जो इसराइल है वो कभी मुकम्मल तौर पर फ़लस्तीन हुआ करता था। क्या आपने कभी सोचा है कि यहूदी जो कभी यरूशलेम के रहायशी थे, यूरोप कैसे पहुंचे और फिर यूरोप से वापस इसी ज़मीन पर कैसे काबिज हुए। इस पूरी कहानी में सबसे बड़ी कीमत किसने चुकाई? जी हाँ, फ़लस्तीनियों ने। ये कहानी सिर्फ एक कौम की हिजरत की नहीं, ये कहानी है धोखे, खून, जुल्म, नस्ल कशी और एक ऐसी कौम की कुर्बानी की जो आज भी अपने घरों के लिए तरस रही है। आइए शुरू करते हैं एक खूनी सफ़र की दास्तान। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। यहूदी कौम की कहानी सिर्फ मजहब की नहीं, ये एक जिद्दोजहद, उम्मीद और बार बार टूटने और जुड़ने की कहानी है। तारीख के औराक पर जब हम बनी इसराइल को देखते हैं तो इनका आगाज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से होता है, जिन्हें तीनों बड़े मज़ाहब का मुश्तरका नबी माना जाता है, यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में ये कौम मिस्र की ग़ुलामी से निकली, 40 साल सहरा में भटकती रही और फिर फ़लस्तीन यानी अर्ज़ मऊद में दाखिल हुई। इसी सरजमीन पर हज़ारों साल पहले हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने यरूशलेम को अपना दारुल हुकूमत बनाया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में तामीर हुआ हैकल सुलेमानी, जो यहूदी तारीख़ का मुक़द्दस तरीन मुकाम समझा जाता है। लेकिन फिर बाबलियों का हमला हुआ, हैकल सुलेमानी को राख का ढेर बना दिया गया, यहूदियों को कैद करके बाबुल ले जाया गया। फिर ईरानियों के दौर में इन्हें वापस आने की इजाज़त मिली। इन्होंने हैकल दोबारा तामीर किया, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। अब रोमियों की बारी थी। 70 ईस्वी में रोमियों ने यरूशलेम पर हमला किया, दूसरा हैकल तबाह किया और लाखों यहूदियों को या तो कत्ल कर दिया या दुनिया भर में मुंतशिर कर दिया। और यूं यहूदियों की जलावतनी का आगाज़ हुआ, एक ऐसी जलावतनी जो 2000 साल तक जारी रही। यहूदियों ने अपनी पुरानी सरजमीन खो दी, मगर ईमान, शनाख्त और किताब को सीने से लगाए वो निकले दुनिया की तरफ। कुछ ईरान और अरब इलाकों में बसे, कुछ शमाली अफ्रीका गए और बड़ी तादाद में यूरोप का रुख किया। पहले पहल वो स्पेन और पुर्तगाल में पनाह गज़ी बने, जहां मुसलमानों के दौरे हुकूमत में इन्हें मजहबी आज़ादी मिली। यह वो दौर था जब कर्तबा और गन्नाता में यहूदी, मुसलमान और ईसाई मिलकर इल्म व फ़न में तरक्की कर रहे थे। यहूदी साइंसदान, फ़लसफ़ी और तबीब इसी वक्त फले फूले। मगर जैसे ही मुसलमानों का ज़वाल शुरू हुआ, ईसाई हुक्मरानों ने स्पेन पर कब्ज़ा किया और फिर आई स्पेनिश इंक्विजिशन। यहूदियों को कहा गया, या ईसाई बन जाओ या मारे जाओ या निकलो। हजारों मारे गए, लाखों जला वतन हुए। वो फ्रांस, जर्मनी, पोलैंड और रूस की तरफ गए, मगर वहां भी इनके लिए सुकून न था। यहूदियों पर इल्ज़ाम लगाए गए कि वो यूसुफ को कत्ल करने के मुजरिम हैं, कि वो दौलत पर कब्जा करना चाहते हैं, कि वो बीमारियों के पीछे हैं और यहाँ तक कि बच्चों को कत्ल करते हैं। पोग्राम कहलाने वाले हमलों में रूस, पोलैंड और मशरकी यूरोप के कई इलाकों में यहूदी बस्तियां जला दी गईं। इनके घरों को लूटा गया और इन्हें अवाम के गुस्से का निशाना बनाया गया। वो जहां भी गए इन्हें परदेसी, गैर और बदनीयत कहा गया। लेकिन इन तमाम मज़ालिम के बावजूद यहूदियों ने अपनी ज़ुबान, रवायात और शनाख्त को ज़िंदा रखा। फिर 20वीं सदी आई और वो वाक़या आया जिसने सब कुछ बदल दिया, हॉलोकॉस्ट। दुनिया जंग में झुलस रही थी और एक शख्स, एडोल्फ हिटलर, सिर्फ ज़मीन पर कब्जा नहीं
بلکہ ایک پوری قوم کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ یہودیوں کو پہلے شہروں سے نکالا گیا، پھر خاص بستیوں میں قید کیا گیا، پھر ان بستیوں سے ٹرینوں میں بھر کر لے جایا گیا کانسنٹریشن کیمپ کی طرف۔ یہ کیمپ موت کے کارخانے تھے۔ اوشوٹس، ڈاخاؤ، ٹریبلنکا، جہاں گیس چیمبرز میں لاکھوں یہودیوں کو سانس لینے کا موقع تک نہ ملا۔ بوڑھے، جوان، عورتیں، بچے، سب کو بے دردی سے قتل کیا گیا۔ 6 ملین یہودی یعنی 60 لاکھ لوگ صرف اس لیے مار دیے گئے کہ وہ یہودی تھے۔ ان کے سونے کے دان تک نکال لیے گئے، ان کے جسموں پر تجربے کیے گئے، ان کی راکھ ہوا میں بکھیر دی گئی۔ دنیا خاموش تماشائی بنی رہی۔ لیکن اس خونی باب نے یہودیوں کے ذہن میں ایک سوال ہمیشہ کے لیے نقش کر دیا: کیا ہمیں کبھی اپنا گھر، اپنی سرزمین اور اپنی حفاظت میسر ہو سکے گی؟ اور اسی سوال کا جواب بن گیا۔ جنگ عظیم دوم کے بعد یہودی دنیا بھر میں بکھرے ہوئے، تھکے ہوئے اور زخم خوردہ تھے۔ عالمی طاقتیں، خاص طور پر برطانیہ اور امریکہ، ہولوکاسٹ کے بعد اسرائیل کے قیام کے حق میں ہو گئیں۔ لیکن سوال یہ تھا، یہودیوں کو وطن کہاں دیا جائے؟ برطانیہ کے قبضے میں موجود ایک زمین تھی، فلسطین، جہاں عرب صدیوں سے رہ رہے تھے، جہاں القدس یروشلم تھا، مسلمانوں کا تیسرا مقدس مقام، جہاں اذان گونجتی تھی، زیتون کے باغ تھے اور ایک پرامن عرب معاشرہ بستا تھا۔ 1947 میں اقوام متحدہ نے ایک منصوبہ پیش کیا۔ فلسطین کو 2 حصوں میں بانٹ دیا جائے، آدھا یہودی ریاست، آدھا عرب ریاست۔ یہودیوں نے فوراً قبول کیا، مگر عربوں نے فوراً مسترد کیا، کیونکہ ہمیں کیوں ہماری زمین سے نکالا جا رہا ہے؟ 1948 میں جیسے ہی اسرائیل نے اپنا قیام کا اعلان کیا، فلسطین میں قیامت برپا ہو گئی۔ یہودی ملیشیاز جیسے ہگانا اور ایرگون نے عرب دیہات پر حملے کیے۔ دیریا سین جیسے قتل عام ہوئے، جہاں بچوں اور عورتوں کو بھی نہ بخشا گیا۔ 7 لاکھ فلسطینی اپنے گھروں سے نکالے گئے یا خود جان بچا کر نکلے اور بن گئے ریفیوجیز، جن کا آج تک کوئی گھر نہیں۔ ادھر اسرائیل ایک مضبوط، منظم ریاست بن گیا، ادھر فلسطینی خیموں میں نسل در نسل زندہ رہنے پر مجبور ہو گئے۔ جس دن اسرائیل قائم ہوا، اسی دن لاکھوں فلسطینیوں کی زندگی برباد ہو گئی۔ لیکن وہ جھکے نہیں، وہ مٹے نہیں، بلکہ انہوں نے مزاحمت کا راستہ چنا۔ 1987 پہلی انتفاضہ، ایک ایسی بغاوت جس میں بچوں نے ہاتھوں میں پتھر اٹھائے اور اسرائیلی ٹینکوں کو للکارا۔ دنیا نے وہ مناظر دیکھے جہاں ایک طرف بندوقیں، گولیاں، گیس بم، دوسری طرف صرف جذبہ، غصہ اور آزادی کی پیاس۔ فتح نامی تنظیم، پھر حماس جیسی تحریکیں وجود میں آئیں، جنہوں نے کہا جب دنیا انصاف نہیں دیتی تو ہم اپنا حق خود چھینیں گے۔ خودکش حملے، راکٹ حملے، سرنگیں، یہ سب اس ظلم کے رد عمل میں سامنے آئے۔ ایک ایسا رد عمل جو خود بھی تباہی کا باعث بننے لگا۔ مگر ہر حملے کے بعد فلسطینیوں پر مزید بمباری، مزید گھر اجڑتے، مزید مائیں لاشیں اٹھاتی۔ غزہ، جو کبھی زراعت، ساحل اور زندگی سے بھرا ہوا علاقہ تھا، آج ایک کھلی جیل بن چکا ہے۔ دنیا کے جدید ترین ڈرون اور بم ایک چھوٹے، محدود، محصور علاقے پر گرائے جاتے ہیں، جہاں نہ فرار کی راہ ہے، نہ پناہ کی جگہ۔ ہر بار جب غزہ پر بم برستا ہے، دنیا کی زبانیں گنگ ہو جاتی ہیں۔ اقوام متحدہ تشویش کا اظہار کرتی ہے، یورپ امن کی اپیل کرتا ہے، امریکہ اسرائیل کے حق دفاع کی حمایت کرتا ہے، مگر کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ فلسطینیوں کا حق دفاع کہاں ہے۔ آج فلسطینیوں کی تیسری، چوتھی نسل کی پیدائش خیموں میں ہو رہی ہے۔ ان کے شناختی کارڈ پر ریفیوجی لکھا ہے، ان کی مسجدوں پر حملے ہوتے ہیں، ان کے اسکول تباہ ہوتے ہیں، ان کے بچے قیدی بنا لیے جاتے ہیں،
اور دنیا صرف تماشائی بنی رہتی ہے۔ لیکن پچھلے کچھ سالوں میں دنیا جاگنے لگی ہے۔ سوشل میڈیا، آزاد صحافی اور عام لوگ اب یہ سوال اٹھا رہے ہیں، اگر ہولوکاسٹ پر دنیا نے اسرائیل بنایا تو فلسطینیوں کی نسل کشی پر دنیا کس کو جواب دہ ٹھہرائے گی؟ یہ جنگ صرف زمین کی نہیں، یہ ایک قوم کے وجود کی جنگ ہے۔ کیا یہودیوں پر ظلم ہوا؟ ہاں۔ کیا ہولوکاسٹ انسانیت کا سیاہ باب تھا؟ یقیناً۔ لیکن کیا اس ظلم کا بدلہ کسی اور معصوم قوم سے لینا انصاف ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ فلسطینیوں کی آزادی صرف فلسطینیوں کا مطالبہ نہیں، یہ ہر اس انسان کا فرض ہے جو انصاف، انسانیت اور حق پر یقین رکھتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔